صلى الله
عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون نكشف الظلام يا إلهي خير كر خير والا کے واسطے اور پیارے یار غارِ مصطفیٰ کے واسطے شیخ سلمان فارسا خواجہ قاسم بصفا جعفر صادق ریس اصفیاء کے واسطے بایزید بلبوسیدا بلحسن شیخ بدر ابو علی فاروق مدی مرد خدا کے واسطے یوسف حمدان و عبدالخالی کہنے گئے گوا دیوگر کے خواجہ رخ رضیا کے واسطے خواجہ محمود فونی اور علی رام تنی حضرت بابا سماسی مقتدا کے واسطے سید میرے کلال و صدر بن میں نشبن شاہ بہا و مصرا پائے تکا کے واسطے خواجگان اکتار و یاکوب و غیر اللہ غنی زاہد و درویش محمد اولیاء کے واسطے خواجہ مکنگی و حضرت باقی اللہ و تحق احمد سرحد مجدد با خدا کے واسطے خواجہ معصوم رب القاسم محمد نقشبند شاہ زبیر و خواجہ شفقیہ کے واسطے شاہ جواد اللہ و شاہ عیسیٰ محمد با وفا خواجہ فیض اللہ و غلامی مجتبا کے واسطے خواجہ نور محمد الفقیر مصطفیٰ حافظ ابو الکریم حشرا کے واسطے قبلہ عالم جناب سیرت میں اکنا حضرت خواجہ الخیر دنیا میں ہمارے رہنما کے واسطے کراتا نور بصیرت اس جوا کے واسطے واقف اسرار ہوں حضرت خواجہ محمد عبداللہ رہنمائے صوفیہ اکسے جمال نقشبند خواجہ محمد بدر سبحان اللہ ماشاءاللہ کے واسطے تا آباد ربی عالم مرشد آباد کو بابا جی کے دائمی جود و صفا کے واسطے آسانہ خیریا بھی خیر کا منبع رہے عاشقان مصطفیٰ و مجتبیٰ کے واسطے تیری بخشش اور عطا کے واسطے یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہو جب چلے دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہو یہ وسیلے ہیں ہمارے تیرا کرم لا تکن تو وقت آخر قلب سے نکلے سلائے اللہ Allah.